مطلب یہ کیا ہے کہ گھر میں رہتے ہوئے غیروں کی طرح ہوتی ہیں، گھر میں رہتے ہوئے غیروں کی طرح ہوتی ہیں، لڑکیاں دھان کے پودوں کی طرح ہوتی ہیں، گھر میں رہتے ہوئے غیروں کی طرح ہوتی ہیں، گھر میں رہتے ہوئے غیروں کی طرح ہوتی ہیں، گھر میں رہتے ہوئے غیروں کی طرح ہوتی ہیں، لڑکیاں دھان کے پودوں کی طرح ہوتی ہیں، اڑ کے ایک روز بہت دور چلی جاتی ہیں، گھر کی شاخوں پہ یہ چڑیوں کی طرح ہوتی ہیں، اڑ کے ایک روز بہت دور چلی جاتی ہیں، گھر کی شاخوں پہ یہ چڑیوں کی طرح ہوتی ہیں۔ ایک مطلب یہ ہے کہ کھنڈر سے دل میں پھر کوئی تمنا گھر بناتی ہے۔ میں چاہ رہا ہوں نئے شعر پڑھوں، میں سب پرانے بہت۔ کھنڈر سے دل میں پھر کوئی تمنا گھر بناتی ہے، کھنڈر سے دل میں پھر کوئی تمنا گھر بناتی ہے، میرے کمرے میں ایک ننھی سی چڑیا گھر بناتی ہے۔ کھنڈر سے دل میں پھر کوئی تمنا گھر بناتی ہے، میرے کمرے میں ایک ننھی سی چڑیا گھر بناتی ہے، اور مقدر کے لکھے کو لڑکیاں بالکل نہیں پڑھتی، مقدر کے لکھے کو لڑکیاں بالکل نہیں پڑھتی، وہ دیکھو ریت پر بیٹھی وہ گڑیا گھر بناتی ہے۔ مقدر کے لکھے کو لڑکیاں بالکل نہیں پڑھتی، مقدر کے لکھے کو لڑکیاں بالکل نہیں پڑھتی، اور شعر یہ کیا ہے کہ وہ دیکھو ریت پر بیٹھی وہ گڑیا گھر بناتی ہے، اور کسی کی بے گھری منظور ہوتی، شعر خاص طور سے میں عرض کر رہا ہوں، دیکھیں گے، کسی کی بے گھری منظور ہوتی تو محل ہوتا، کسی کی بے گھری منظور ہوتی تو محل ہوتا، ادھر دیکھو میرے چھپر میں چڑیا گھر بناتی ہے۔ کسی کی بے گھری منظور ہوتی تو محل ہوتا، کسی کی بے گھری منظور ہوتی تو محل ہوتا، ادھر دیکھو میرے چھپر میں چڑیا گھر بناتی ہے۔ اور شعر یہ ہے کہ نگل لیتی ہے لڑکوں کو بڑے شہروں کی رنگینی، نگل لیتی ہے لڑکوں کو بڑے شہروں کی رنگینی، نہ جانے کس تمنا میں یہ بڑھیا گھر بناتی ہے۔ نگل لیتی ہے لڑکوں کو بڑے شہروں کی رنگینی، نگل لیتی ہے لڑکوں کو بڑے شہروں کی رنگینی، نہ جانے کس تمنا میں یہ بڑھیا گھر بناتی ہے۔ اور چلو امداد کرنا سیکھ لیں ہم بھی حکومت سے، چلو امداد کرنا سیکھ لیں ہم بھی حکومت سے، یہ پکے گھر گرا دیتی ہے کچا گھر بناتی ہے۔ چلو امداد کرنا سیکھ لیں ہم بھی حکومت سے، چلو امداد کرنا سیکھ لیں ہم بھی حکومت سے، یہ پکا گھر گرا دیتی ہے کچا گھر بناتی ہے۔ اور ایک غزل کے دو تین شعر اور یاد آ رہے ہیں، میں عرض کر رہا ہوں۔ مطلب یہ عرض کیا ہے کہ سماعت فرما لیں، بچھڑ کر بھی محبت کے زمانے یاد رہتے ہیں، بچھڑ کر بھی محبت کے زمانے یاد رہتے ہیں، اجڑ جاتی ہے محفل اور چہرے یاد رہتے ہیں۔ بچھڑ کر بھی محبت کے زمانے یاد رہتے ہیں، اجڑ جاتی ہے محفل اور چہرے یاد رہتے ہیں۔ شعر عرض کیا ہے کہ میں خوشبو کی مدد سے آپ کو پہچان لیتا ہوں، میں خوشبو کی مدد سے آپ کو پہچان لیتا ہوں، نشے میں بھی مجھے اپنے پرائے یاد رہتے ہیں، میں خوشبو کی مدد سے آپ کو پہچان لیتا ہوں، نشے میں بھی مجھے اپنے پرائے یاد رہتے ہیں۔ اور شعر یہ ہے کہ سمندر کی نظر پھیلاؤ پر مرکوز رہتی ہے، سمندر کی نظر پھیلاؤ پر مرکوز رہتی ہے، میں دریا ہوں مجھے اپنے کنارے یاد رہتے ہیں، سمندر کی نظر پھیلاؤ پر مرکوز رہتی ہے، میں دریا ہوں مجھے اپنے کنارے یاد رہتے ہیں۔ حضرات ایک لفظ شگفتہ ہے جس کے معنی ہنسمکھ، خوش مزاج، میں دریا ہوں مجھے اپنے کنارے یاد رہتے ہیں۔ شعر یہ ہے کہ شگفتہ لوگ بھی ٹوٹے ہوئے ہوتے ہیں اندر سے، شگفتہ لوگ بھی ٹوٹے ہوئے ہوتے ہیں اندر سے، بہت روتے ہیں وہ جن کو لطیفے یاد رہتے ہیں، شگفتہ لوگ بھی ٹوٹے ہوئے ہوتے ہیں اندر سے، کیا بات، بہت روتے ہیں وہ جن کو لطیفے یاد رہتے ہیں۔ اور شعر آخری عرض کیا ہے کہ خدا نے یہ صفت دنیا کی ہر عورت کو بخشی ہے، خدا نے یہ صفت دنیا کی ہر عورت کو بخشی ہے کہ وہ پاگل بھی ہو جائے تو بیٹے یاد رہتے ہیں، خدا نے یہ صفت دنیا کی ہر عورت کو بخشی ہے، خدا نے یہ صفت دنیا کی ہر عورت کو بخشی ہے، خدا نے یہ صفت دنیا کی ہر عورت کو بخشی ہے کہ وہ پاگل بھی ہو جائے تو بیٹے یاد رہتے ہیں۔ اور شعر یہ عرض کیا ہے کہ کسی بھی حال میں وہ مجھ سے غافل رہ نہیں سکتا،
کسی بھی حال میں وہ مجھ سے غافل رہ نہیں سکتا. خدا ہے وہ اسے کیڑے مکوڑے یاد رہتے ہیں. کسی بھی حال میں وہ مجھ سے غافل رہ نہیں سکتا. کسی بھی حال میں وہ مجھ سے غافل رہ نہیں سکتا. خدا ہے وہ اسے کیڑے مکوڑے یاد رہتے ہیں. شگفتہ لوگ بھی ٹوٹے ہوئے ہوتے ہیں اندر سے, بہت روتے ہیں وہ جن کو لطیفے یاد رہتے ہیں. کیا کہنا.